میں بغیر کسی تمید تو یہ گزارش کرتا ہے اپراہاں کے کہ مہربانی پیچھے ہو کے جتنی جگہ ملتی ہے پہنے جنو دربار شریف کے ہاتھی دے اندر بھی جگہ ہے اتنے پہنے جنو جتنی جگہ ملتی ہے لیکن کہ کسی شخص نے بھی تکلیف نہ ہوئے اس چیز کا خیال کر سو اور میں گزارش کرتا جاوید خان سجادہ نشین مولا پت کلندر رحمت اللہ علیہ انہاں اگے کہ دعائیہ کلمات واسطے وہ آپ سے بنا خود رہے اپنے منہ کوئی نہ کوئی ارشاد فرما سن کیونکہ کوشش ہے ساری میں ہونا ہے کیا پہلے کہ جاوید صاحب بنا کہ پرادی جان تسان دعا کرانی ہے انہاں اگے کہ بھائی ساڈے مہمان بھی ہیں اور ساڈے خطیب بھی ہیں اور نہیں ہو سکتا کہ انہاں نے ہونے ہو اسی جڑے ہوئے کوئی کوتاہی کراں اس واسطے اسی کوشش یہ کرسا کہ دعا بھی یوں ہی کروں تاں اس تو بعد پروگرام شروع ہوئے اور نال ہی میں گزارش کرسا منسیرے والی جڑی پارٹی ہے انہاں اگے کہ ادھے گھنٹے واسطے اسی انہاں ٹائم دینے ہاں او سٹیج دی طرف آ جڑن تاکہ دعا تو بعد فوراً پروگرام شروع ہو سی اور انتظامیہ واسطے خاص کر دعا جڑی ہے بیماراں واسطے تنگ دستاں واسطے اور فوج چھٹکان واسطے اور انتظامیہ دربار دے اندر جتنے بھی لوگ انتظامیہ دربار دران منسلک نے انہاں واسطے اور ملک دے اندر جڑی تشدد کرتی ہے اس واسطے کہ بھائی اللہ پاک اس تو واسطہ محفوظ رکھے سار چیز واسطے دعا کر سن میں جاوید خان اپنے بڑے بھرا انہاں اگے گزارش کرسا کہ وہ اپنے چند کلمات کہہ کے آپ خود انہاں بنفس نفیس تے دعوت دو صدو صاحب آئیں بسم اللہ الرحمن الرحیم میرے پیارے دوستوں اور برادران حکومت برادران حکومت خصوصاً میں مشہور آپ دل کی گرائیاں نال سجادہ نشین دربار عالیہ اور ادھر لال حسین شاہ صاحب بابا غنی والا اور دیگر کروں گا کہ وہ اس مقام محفوظ کو دعا کی خالی کرو جان بہ رہے امین اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و بارک و صلی علی اللهم ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم انصرنا فانك خير الناصرين اللهم افتحنا فانك خير الفاتحين اللهم ارحمنا فانك خير الراحمين اللهم ارزقنا فانك خير الرازقين اللهم اهدنا ونجنا من القوم الظالمين اله العالمين جتنی بھی کلام پاک پڑھی گئی ہے حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی سراخانی کی گئی ہے درود پاک پڑھا گیا ہے ذکر و اذکار کیا گیا ہے طعام شریف پکا پکایا تقسیم کیا گیا ہے سب کو تیری بارگاہ میں ہدیۃً پیش کرتے ہیں قبول فرما الہ العالمین تیری بارگاہ سے عطا کردہ ثواب حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں تحفۃً عاجزانۃً عقیدۃً پیش کرتے ہیں قبول فرما الہ العالمین حضور علیہ السلام کے تو پہل آپ کے والدین کریمین آپ کی اولاد پاک آپ کی ازواج مطہرات کل صحابہ اکرام اہل بیت عزام تبع تابعین ائمہ مجتہدین مفکرین مفسرین صوفیاء صلحاء اور تمام سلاست کے بزرگان دین خصوصاً بالخصوص شیخ عبد القادر جیلانی الحسنی والحسینی اور حضرت سائیں بابا مولا پس سرکار کی روح کا ثواب اسال کرتے ہیں قبول فرما الہ العالمین ان کے درجات کو بلند فرما الہ العالمین ان کا یہ فیضان تا قیام و جاری و ساری فرما الہ العالمین جتنے لوگ بابا جی صاحب کی خانقاہ کے اوپر حاضر ہوئے سب کی جائز خواہشوں کو اپنی بارگاہ سے شرف قبولیت عطا فرما
الہ العالمین جتنے لوگ بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرما. حاضرین مجلس میں سے جس کسی کے رفقا بہن بھائی والدین میں سے کوئی بیمار ہے تو اسے شفا کاملہ حاجلہ عطا فرما. الہ العالمین جتنے مسلمان پریشان ہیں سب کی پریشانیاں دور فرما. الہ العالمین ملک پاکستان کی خیر فرما. الہ العالمین اسے اندرونی بیرونی خطرات سے محفوظ فرما. الہ العالمین پاکستان جو دہشت گردی کے لپیٹ کے اندر آئے ہیں اسے ان خانقاہ کے صدقے اہل اللہ کے صدقے اس دہشت گردی سے نجات عطا فرما. الہ العالمین خصوصاً شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری صاحب جو ایک فکر لے کر چل رہے ہیں حضور کی امت کی اس میں انہیں کامیابی عطا فرما. الہ العالمین انہیں اس انقلاب کی کامیابی عطا فرما. اور الہ العالمین ان کے ساتھ جتنے لوگ رفقا ان کے دوست مریدین تعلق دار اس معاملے میں چل رہے ہیں الہ العالمین سب کو اس کا اجر عطا فرما. جاوید خان صاحب کے بیٹے کے لیے دعا فرمائیں وہ بیمار ہیں اللہ تعالیٰ انہیں شفا عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ انہیں ظاہری باطنی بیماری سے چھٹکارا عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ سے ہی معنوں میں انہیں شفا کاملہ حاجلہ عطا فرمائے. جاوید خان صاحب کا سایہ ان کے سروں کے اوپر تدیر قائم و دائم فرمائے. آمین. اور بہت سارے لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے اللہ جس جس نے دعا کے لیے کہا ہے سب کی دعاؤں کو اپنی بارگاہ سے شرف قبولیت عطا فرما. سب کی جائز منازل کو اپنی بارگاہ سے شرف قبولیت عطا فرما. الہ العالمین جو اس دربار شریف کی انتظامیہ ہے لنگر شریف کے معاملے میں سکوٹی کے معاملے میں الہ العالمین سب کو اس کا دگنا چگنا اجر عطا فرما. اللہ ہم گنہگار ہیں بدکار ہیں اپنے ایک نیک بندوں کا صدقہ الہ العالمین جس نے بھی جانی مالی طور پر جتنے بھی ڈیوٹی کی ہے الہ العالمین اسے اس کا دگنا اور چگنا ثواب عطا فرما. الہ العالمین ہم سب لوگوں کا یہاں پہ آنا یہاں بیٹھ کر سننا سنانا پھر یہاں سے واپس لوٹنا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما. الہ العالمین جتنے لوگ بھی بابا جی صاحب کے ساتھ عقیدت رکھتے ہیں محبت رکھتے ہیں الہ العالمین سب کی دین دنیا کو بہتر فرما. الہ العالمین سب کے اوپر اپنی رحمتوں کی نظر فرما. الہ العالمین ہمیں صحیح معنوں میں ادب والے لوگوں کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما. محبت والے لوگوں کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما. الہ العالمین ہمیں صحیح معنوں میں اپنی بندگی اختیار کرنے کی توفیق عطا فرما. ان نیک لوگوں کے صدقے ہم سب کے کبیرہ صغیرہ گناہوں کو معاف فرما. آئندہ اچھے کام کرنے کی توفیق عطا فرما. جتنے ہمارے مسلمان بھائی بہنیں اس دنیا فانی سے کوچ کر گئے ہیں سب کے کبیرہ صغیرہ گناہوں کو معاف فرما. سب کو جنت الفردوس میں اعلی عرفہ مقام عطا فرما. اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. اللہم ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على حبيبه محمد وعلى اله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين.